हमारे चैनल से जुड़ने के लिए YouTube पर लिम्रा एजेंसी सब्सक्राइब करें। मदजिला वाली नूरानी हजरत की भी आमद हो चुकी है। सुभान अल्लाह। इतने बड़े बड़े उलमा अल्हम्दुलिल्लाह आज हमारे सरजमीन अलगोरी पर जिनकी तशरीफ आवी हो चुकी है। सुभान अल्लाह। बहुत सारे जलसे होते हैं जहाँ इतना बड़ा स्टेज न होता है, न इतने उलमा इकराम पहुँचते हैं। हमारे अल्लामा इलियास नूरी साहब किबला बलिया सिकंदरपुर से चलकर आपके शहर मोहब्बत में तशरीफ ला चुके हैं। माशाअल्लाह आप तमाम हज़रात तमाम तर नूरानी चेहरों की ज़ियारत फरमाएं। मैं गुजारिश करूंगा जनाब मंजूर साहब से या राज़ी भाई साहब, अगर मेरी आवाज़ सुन रहे हो तो जल्द से जल्द शायर बाकमाल हज़रत जीशान अत्तारी हल्द्वानी नैनीताल यूपी को जल्द से जल्द मिंबर शरीफ पर लाया जाए। खतीब अहले सुन्नत हज़रत अख्तर रज़ा चतुर्वेदी मौलूद झारखंड को भी लाया जाए। हज़रात बड़ी तेजी के साथ अब मैं हिंदुस्तान के एक और छोटे रंग के शायर बाबा को ले जा रहा हूँ जो अल्हम्दुलिल्लाह बड़ी तेजी के साथ बंगाल और MP मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, वैशाली, मुजफ्फरपुर, अहमदाबाद, सूरत के तमाम तर इलाकों में जिनकी शायरी बड़ी अच्छी तरीके से हो रही है, बड़ी तेजी के साथ चल रहा है। अल्हम्दुलिल्लाह बहुत खूबसूरत हो गई है, जिससे मेरी नजर इंतखाब शायर बाकमाल हज़रत रोशन वैशाली है। पूरे हिंदुस्तान में जिनकी शायरी हो रही है अल्हम्दुलिल्लाह, वो शायर आपके शहर मोहब्बत में जलवा फरमा है। मैं उनको आवाज़ देने जा रहा हूँ। लेकिन शर्त है कि आप तमामी हज़रात एक सुनने का माहौल पैदा कर लें, एक सुनने का मिजाज पैदा कर लें, मज़ा आ जाएगा कसम खुदा की। जो लोग पीछे बैठे हुए उनसे मेरी गुजारिश है कि आप तमाम तर हज़रात बैठ जाएं, एक शेर समाप्त कर लें और पूरा मजमा एक बार सुभान अल्लाह कह दें। मोहब्बतों के वही इम्तिहान देते हैं, मोहब्बतों का वही इम्तिहान देते हैं, रसूले पाक पे जो अपनी जान देते हैं। मजा नहीं आ रहा, हाथ उठा के बोलिए इसको। मोहब्बतों का वही इम्तिहान देते हैं, रसूले पाक पे जो अपनी जान देते हैं। मस्जिद नबी में पहुंच के ऐसा लगता है बिलाल आदमी जैसे अजान देते हैं। पहुंच के मस्जिद नबी में ऐसा लगता है, पहुंच के मस्जिद नबी में ऐसा लगता है बिलाल आदमी जैसे अजान देते हैं। बिला ताकीद शायर सलाम हज़रत रोशन वैशाली को आवाज दे रहा हूं इस कथा के साथ। तसव्वुर में तैबा के अजब मंजर जाग जाते, तसव्वुर में तैबा के अजब मंजर जाग जाते हैं। कलम अंगड़ाई लेता है सुखनवर जाग जाते हैं। अपने जैसा कहते हो तुम्हें गैरत नहीं आती, उनके पांव छूने से तो पत्थर जाग जाते हैं, उनके पांव छूने से तो पत्थर जाग जाते हैं। और खुदा के वास्ते ज़ौक़े समात बावजूद कर लो, नबी की नात सुनने से मुकद्दर जाग जाते हैं। मैं तो मालिक ही कहूँगा कि वो मालिक के हबीब, यानी महबूब मुहिब में नहीं मेरा तेरा, यानी महबूब मुहिब में नहीं मेरा तेरा। और तेरे टुकड़ों पे पले गैर की ठोकर पे न डाल, झिड़कियां खाए कहाँ छोड़ के सदका तेरा। तो सब मिलकर पढ़िए सल्लल्लाहु अलैहि या रसूल अल्लाह वसल्लम अलैका या हबीब अल्लाह। माशाअल्लाह मैंने दो अशार कलाम रज़ा का हुसूल बरूद के लिए आप तमामी हजरात के हवाले किया। यहाँ से चंद अशार मैं नातिया मनक़बत का पेश कर रहा हूँ।
محبت کے ساتھ ملاحظہ کریں، یہ خوبصورت مجمع ہے، ایک مرتبہ اپنے ہاتھوں کو لہرا کر کہہ دیجیے سبحان اللہ۔ ماشاءاللہ سب لوگ سننے کے موڈ میں ہیں۔ میں خوبصورت مجمع کے حوالے علماء کرام کی دعا لے کر ایک مطلب پیش کر رہا ہوں، آقا کی آمد کے حوالے سے محبت کے ساتھ ملاحظہ کریں، ایک مرتبہ اور جھوم کر کہیے سبحان اللہ۔ کہ سراپا معجزہ بن کر دعا چاہتا ہوں حضرت نقیب اہل سنت عبید اللہ صاحب قادری، جن کے خوبصورت آپ نقاب سماعت کر رہے ہیں، میں تمامی علماء کرام کی دعا دے کر یہ پیارا مطلب پیش کر رہا ہوں، ملاحظہ فرمائیں کہ سراپا معجزہ بن کر، سراپا معجزہ بن کر، سراپا معجزہ بن کر امام الانبیاء آئے، سراپا معجزہ بن کر، سراپا معجزہ بن کر امام الانبیاء آئے، سراپا معجزہ بن کر کہ سراپا معجزہ بن کر، سراپا معجزہ بن کر امام الانبیاء آئے، سراپا معجزہ بن کر امام الانبیاء آئے، مبارک ہو گنہگارو، مبارک ہو گنہگارو، محمد مصطفیٰ آئے، مبارک ہو۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، مسلک اعلی حضرت فیضان مصطفیٰ کانفرنس، شاعر اسلام روشن مظفر پوری۔ کہ سراپا معجزہ بن کر امام الانبیاء آئے، مبارک ہو گنہگارو، مبارک ہو گنہگارو، محمد مصطفیٰ آئے، مبارک ہو گنہگارو۔ اور تاریخ کے حوالے سے میں یہ پیارا شعر آپ تک پہنچا رہا ہوں۔ استاد اساتذہ حضرت علامہ مولانا الیاس نوری صاحب قبلہ ممبر نور پر جلوہ افروز ہیں، ان کی دعا لے کر تمام علماء کرام کی دعاؤں کے سہارے یہ خوبصورت شعر محبت کے ساتھ ملاحظہ فرمائیں کہ یقیناً باب خیبر نے کہا ہوگا یہ خیبر سے، مجھے چاہوں گا کہ یقیناً باب خیبر نے کہا ہوگا یہ خیبر سے، یقیناً باب خیبر نے، یقیناً باب خیبر نے کہا ہوگا یہ خیبر سے، یقیناً باب خیبر نے کہ یقیناً باب خیبر نے، یقیناً باب خیبر نے کہا ہوگا یہ خیبر سے، یقیناً باب خیبر نے کہا ہوگا یہ خیبر سے کہ اب میں بچ نہیں سکتا، کہ اب میں بچ نہیں سکتا، علی شیر خدا آئے کہ اب میں بچ نہیں سکتا۔ ماشاءاللہ سبحان اللہ۔ کہ اب میں بچ نہیں سکتا، علی شیر خدا آئے کہ اب میں بچ نہیں سکتا، علی شیر خدا آئے، سراپا معجزہ بن گئے۔ اب میں ایک آخری شعر، خوبصورت شعر میں عقیدے کی روشنی میں آپ تک پہنچا رہا ہوں، محبت کے ساتھ آپ ملاحظہ کر لیں، ایک مرتبہ اور محبت کے ساتھ کہیے سبحان اللہ۔
ارے مچل کر کہہ دیجئے سبحان اللہ۔ میں جانتا ہوں کہ کچھ ہی دیر بعد دلبر شاہی آنے والے ہیں، آپ ضرور ان کی شاعری پر مچلتے ہوئے نظر آئیں گے، لیکن کچھ آپ تمامی حضرات ہم لوگ کے کیا کہتے ہیں جانب بھی توجہ دیجئے، محبت کے ساتھ سب لوگ کہہ دیجئے سبحان اللہ۔ کہ سراپا رہے سراپا معجزہ بن کر، اور یہ شعر آپ دیکھیں محبت کے ساتھ ملاحظہ فرمائیں کہ لگا جیسے زمین پر چودھویں کا چاند اتر آیا۔ حضرات انشاءاللہ العزیز آپ ضرور مچلتے ہوئے نظر آئیں گے، ملاحظہ فرمائیں لگا جیسے زمین پر چودھویں کا چاند اتر آیا، لگا جیسے زمین پر چودھویں کا چاند اتر آیا، لگا جیسے زمین پر لگا جیسے زمین پر چودھویں کا چاند اتر آیا، لگا جیسے زمین پر چودھویں کا چاند اتر آیا، جہاں تاج شریعہ گھس، جہاں تاج شریعہ گھس لتے اختر رضا آئے، جہاں نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، بستی بستی قریہ قریہ، بستی بستی قریہ قریہ، علم کا دریا علم کا دریا، نعرہ تکبیر۔ کہ جہاں تاج شریعہ گھس لتے اختر رضا آئے، سراپا معجزہ بن گئے۔ اور چلتے چلاتے دو شعر آپ ملاحظہ کر لیں، عقیدت کے ساتھ سب لوگ کہہ دیجئے سبحان اللہ۔ کہ جب اپنی دو شعر آپ ملاحظہ فرمائیں کہ جب اپنی عنایت کی نظریں، محبت کے ساتھ کہیے سبحان اللہ۔ کہ جب اپنی عنایت، جب اپنی عنایت کی نظریں وہ ماہ رسالت کرتے ہیں، کہ جب اپنی عنایت کی نظریں وہ ماہ رسالت کرتے ہیں، کہ جب اپنی عنایت کی نظریں، جب اپنی عنایت کی نظریں وہ ماہ رسالت کرتے ہیں، سورج بھی کنکر میں بھی جانا جاتی ہے، کنکر میں بھی جانا جاتی ہے، سنگرے سے تلاوت کرتے ہیں، پتھر میں بھی جانا جاتی ہے، سنگرے سے تلاوت کرتے ہیں۔ آخری شعر آپ محبت کے ساتھ ملاحظہ فرمائیں، ایک مرتبہ اور کہہ دیجئے سبحان اللہ۔ کہ چندہ کا جگر، کہ چندہ کا جگر، چندہ کا جگر دو ٹکڑے دو، سورج بھی پلٹ کر آ جائے، کہ چندہ کا جگر دو ٹکڑے دو، سورج بھی پلٹ کر آ جائے، کہ چندہ کا جگر دو ٹکڑے ہو، چندہ کا جگر دو ٹکڑے دو، سورج بھی پلٹ کر آ جائے، کیا شان ہے، کیا شان ہے میرے آقا کی، کیا شان
शे पे हुकूमत करते। हमारे चैनल से जुड़ने के लिए YouTube पर लिम्रा एजेंसी सब्सक्राइब करें।